Neda, neda.
صاحب حسین کے زینب کا قابلہ صاحب حسین کے زینب کا قابلہ کس حسرت و قلب کا ہے جسے مقابلہ یثرب کا قرب گورے غریبہ سے فاصلہ یثرب کا قرب گورے غریبہ سے فاصلہ زینب پکاری گھر میں نہ صورت دکھاؤں گی میں تو نبی کے روضے پاک سے کو جاؤں گی زینب پکاری گھر میں نہ صورت دکھاؤں گی میں تو نبی کے روضے پاک سے کو جاؤں گی میں تو نبی کے روضے پاک سے کو جاؤں گی تو سب نے کہا قبول ہے میں بنت مرتضیٰ قبر نبی پر لوٹا ہوا قافلہ گیا قبر نبی پر لوٹا ہوا قافلہ تو زینب نے باب روز پا جا کر یہ دی صدا اٹھئے لحظ سے سو چکے اے فخر انبیاء اٹھئے لحظ سے سو چکے اے فخر انبیاء اٹھئے لحظ سے سو چکے حضرت کے لفظ دل کے ہزار نانا تیرے ناس کے زبار نانا تیرے ناس کے زبار نانا تیرے بار لبیک کی صدا ہوئی تربت سے آشکا آئے طواف کعبہ کیا سب نے آئے طواف قبر کیا سب نے داخل ہوئے روا کے پیغمبر میں سو گوا زینب بلائے لے کے پکاری کے میں نسا زینب بلائے لے کے پکاری کے میں نسا زینب بلائے معمول ہے کہ گھر میں مسافر جو آئے وطن کے واسطے تحفہ بلا اہل وطن کے واسطے تحفہ بلاتا اہل وطن کے واسطے تحفہ بلاتا ہے میں تحفے ماریا سے بہت ساتھ لائی ہوں میں تحفے ماریا سے بہت ساتھ لائی ہوں پرخون لباس سید خوش ذات لائی ہوں بازو بنی رسی کے یہ ہاتھ لائی ہوں بازو بنی رسی کے ناداری سفر سے یہ سوغات لائی ہوں دور از وطن شہیدوں کی پوشاک پاک ہے خوشی ابن بوتراب کے مرکز کی خاک ہے خوشی ابن بوتراب کے مرکز کی خاک ہے خوشی ابن بوتراب کے
الحق خاتب تو زینب کے بعد بانوئے سلطان کربلا اٹھی لحد کے گرد اٹھری پھر بتاب کا لے کر بلائے قبر کی روزوں کے یہ تسلیم ہے حبیب خدا پکڑے آمیا تسلیم ہے حبیب خدا پکڑے آمیا ہو کر سفر سے تیرا میں نا ساد ایک نن موسا پھر گلا ارے سوگات ایک نن موسا پھر گلا نن موسا پھر گلا تو یہ کہہ کے خون بھرا ہوا کرتا تعبیر کا تعبیر قبر پاک پاک پھیلا کے لایا ایک دفعہ میرے مادری نے جوش جویا ارے اللہ کرائے کرتے کی بولی بتا ہوگا لے کر بلائے کرتے کی بولی بتا گستاخیاں نہیں یہ مناسب غلام کو سلام تو کرو خیر لانا اصغر سلام گستاخیاں نہیں یہ مناسب غلام ارے اصغر سلام تو کرو خیر لانا بلائیوں کا دل میں دار